السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ امید ہے کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ تو میں ہوں عامر، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عامر ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو بہت کمال کی ویڈیو، آپ نے سکپ نہیں کرنی، پوری بات کرنی۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ یوٹیوب کی کوئی بھی ویڈیو اپنی گیلری میں کیسے سیو کر سکتے ہیں بہت آسانی سے۔ تو آپ کو پوری کی پوری ویڈیو آپ اپنی گیلری میں سیو کر سکتے ہیں، کوئی بھی مووی ہے، کوئی ویڈیو ہے، کوئی بھی چیز آپ یوٹیوب پہ اپنی گیلری میں سیو کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیسے کر سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی بتاؤں گا، تو ویڈیو سکپ نہیں کرنی، پوری بات کرنی۔ تو آج کی ویڈیو بہت کمال کی ہونے والی ہے۔ تو ویڈیو اسٹارٹ ہونے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو یہاں پر سبسکرائب کر دیں، یہاں پہ آپ کو ریڈ سبسکرائب والا بٹن مل رہا ہے، تو بیل آئیکن پر پریس کر دیں، بیل آئیکن پر لازمی پریس کر دیں تاکہ اس طرح کی بیسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ رہے ہو۔ تو ویڈیو کو لائک کر دیں، لائک ٹارگیٹ 200 کم سے کم 500 ہے، اس ٹارگیٹ آپ نے ضرور پورا کر دینا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے کوئی بھی ویڈیو سلیکٹ کر لیں جو آپ نے دیکھنی اپنے یوٹیوب میں، اپنی گیلری میں سیو کرنی ہے یوٹیوب سے۔ تو آپ کو کوئی بھی ویڈیو، جہاں پہ میں آپ کو یہ اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں، کوئی بھی ویڈیو تو آپ نے اپنی موبائل کی گیلری میں سیو کرنی، جیسے کہ آپ نے یہ کرنی ہے مثال کے طور پہ، تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں آپ نے کیسے کرنی۔ جیسے یہ ویڈیو اوپن ہوگی تو آپ کو اس کا، تو یہ ویڈیو اوپن ہوگی، جیسے یہ اوپن ہوگی تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ آپ کو نیچے ایک شیئر والا آپشن مل رہا ہے، سمپل آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کو ایک ڈاؤن لوڈ ویڈیو والا آپشن مل رہا ہے، وڈ میٹ جس کا نام ہے۔ تو آپ نے یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لینا پلے اسٹور سے جا کے، اگر آپ کے موبائل میں ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو آپ نے یہ ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ وڈ میٹ ڈاؤن لوڈ ویڈیو والا آپشن مل رہا ہے، سمپل آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح کا ایک انٹرفیس اوپن ہو جائے گا۔ تو جیسے یہ اوپن ہوگا تو آپ کو یہاں پہ بتا دیا جا رہا ہے کہ آپ کس کوالٹی میں یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ کو یہاں پہ کوالٹیاں بھی دکھائی دے رہی ہیں کس کوالٹی میں آپ نے کرنی ہے۔ تو آپ یہاں پہ آپ نے دیکھ لینا کہ سمپل آپ نے ایچ ڈی کرنی ہے، جو نارمل کرنی ہے، جس طرح کا آپ کا موبائل فون ہے اس طرح کے آپ نے یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے۔ یہاں پہ آپ کو کوالٹیاں نظر آ رہے ہوں گے تو سمپل آپ کو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ والا آپشن مل رہا ہے نیچے، تیر والا اور ڈاؤن لوڈ والا، تو آپ نے سمپل یہاں پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کی ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو اس طرح آپ کوئی بھی یوٹیوب کی ویڈیو اپنی گیلری میں ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ کر، یہاں پہ اس طرح آپ کوئی بھی ویڈیو اپنی گیلری میں ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو چھوٹی سی ویڈیو دوستوں اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بائے۔